ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے اور اللہ تعالیٰ کی فضل سے انشاءاللہ آج اللہ تعالیٰ کا ایک عظیم نام الحسیب اس سے متعلق معلوم کریں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بہت ساری صفات اور اللہ رب العالمین کے کچھ ناموں سے متعلق ہم نے وقت وقت پر پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان ناموں کی اور ان صفات کی جو معانی ہیں اور ان کے اثرات اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں پیدا فرمائے. الحسیب اس کا سب سے پہلے ہم معنی معلوم کر لیتے ہیں. عربی زبان میں الحسیب اس کے اندر بہت وسعت ہے معنوی اعتبار سے. حسیبہ کے معنی آتے ہیں یعنی گمان کرنا. گمان کرنا صرف گمان سے متعلق بات ایسی نہیں ہے کہ یعنی ایک جھوٹا گمان جسے کہتے ہیں، باطل گمان جسے کہتے ہیں، اس کے لیے بھی ایک لفظ آتا ہے عربی زبان میں زعامہ. زعامہ کے معنی آتے ہیں گمان کرنا، ایسا گمان جو باطل گمان، مطلب پائیدار نہیں، بس ایسی اندھا دھند گمان جیسے کہتے ہیں. اگر احادیث میں زعامہ کا لفظ آتا ہے بہت، زعامہ فلان یا زعامت عائشہ، تو جو حجاز کے جو لوگ ہوتے ہیں یعنی مکہ مدینہ کے جو لوگ، حجاز کے لوگ زعامہ قالا کے معنی میں بھی استعمال کرتے ہیں. تو وہاں پر گمان کے معنی میں نہیں، کہنے کے معنی میں احادیث میں لفظ آتا ہے، اس لیے میں نے بس بتا دیا آپ کو. تو زعامہ کا جو لفظ استعمال ہوا ہے، فعل استعمال ہوا ہے قرآن میں، وہ گمان کرنے سے متعلق ہے، لیکن ایسا گمان جو باطل گمان ہے. لیکن حسیبہ ایسے گمان کے لیے آتا ہے جس میں ایک خیر کی امید ہوتی ہے. یقین کا پہلو تو نہیں ہوتا، لیکن اغلب ظن کی جسے کہتے ہیں ظن غالب، کہ ایسے ہو کر رہے گا، ایسے ہو جائے گا. اس اعتبار سے یہ جو سین پر جو کسرہ ہے میں اس کے معنی آپ کو بتایا ہوں. اگر حسبہ کے معنی لیتے ہیں تو پھر اس کے معنی آتے ہیں گننا، شمار کرنا، حساب کتاب کہتے ہیں نہیں، گننا شمار کرنا. اور سین پر اگر ضمے کے ساتھ کہتے ہیں حسبہ، تو پھر اس کے معنی آتے ہیں یعنی عزت شرف. حسب نسب کہتے ہیں نہیں، عزت و شرف، سرخروئی، اعلیٰ نسب کے لوگ وہ معنی میں ہوتے ہیں. تو اس کے اندر بہت ہی وسعت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم الحسیب کہتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سبھی بندوں کے لیے، ان کی سبھی طرح کی ضرورتوں کے لیے کافی ہے، خصوصاً جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں، صرف اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر اعلیٰ درجے کا گمان کرتے ہیں. یعنی گویا کہ اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں، وہ اچھا گمان کرتے ہیں رب العالمین پر، ہمیشہ بہتری کی امید کرتے ہیں، منفی سوچ نہیں ہوتی ہے ان کی، مثبت سوچ ہوتی ہے، آگے کا دیکھتے ہیں اور ذہنی طور پر بہت قوی ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ایسے بندے بڑے پسند آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خصوصیت کے ساتھ ان کی مدد کرتا ہے. ویسے اللہ رب العالمین سب کی مدد کرتا ہے، سب کے لیے کافی ہے خصوصیت کے ساتھ. اور الحسیب کے اندر یہ بھی معنی آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ حساب کتاب لینے والا ہے، ہر شخص کو اس کے اندر جو خیر ہے جو شر ہے اللہ تعالیٰ اس کا حساب لے گا اور اس کی جزا یا سزا دے گا. الحسیب کے اندر یہ بھی معنی آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندے کی ہر طرح سے حفاظت کرتا ہے، نگرانی کرتا ہے، نگہبانی کرتا ہے. آپ اندازہ لگائیے، ایک چھوٹا بچہ ابھی ماں کے پیٹ سے نکلا ہے، کیا شعور ہے اس میں بتائیے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی وقت اس کی ماں میں دودھ پیدا فرماتا ہے اور اس بچے کے اندر وہ قوت پیدا کرتا ہے کہ وہ جو ہے مطلب اس کو بھوک لگے اور جو ہے اسی طرف لپکے اور اس سے دودھ پیے. کس نے وہ التفات کی قوت پیدا کی؟ کس نے اس کی توجہ وہاں ڈالا؟ رب العالمین نے کیسے متوجہ کروایا اس بچے کو، کیسے اس کے اندر وہ قوت پیدا فرمائی کہ میری غذا اللہ نے وہاں رکھی، کہاں سے آیا اتنا شعور؟ پھر جو ہے وہ اپنے منہ سے چوسنے لگتا ہے تو وہ قوت کہاں سے آئی، وہ شعور کہاں سے آیا، وہ توفیق کہاں سے ہوئی اس کو؟
اللہ کیسے کافی ہوتا ہے بندے کے لیے، اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سبوں کے لیے کافی ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ انسان، اس انسان کے لیے جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں، توکل سے کام لیتے ہیں. ہم راستے میں دیکھتے ہیں چھوٹی چھوٹی چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے، جو چھوٹے پرندے، جانور. ہم جس دور میں جی رہے ہیں، اتنی تیز رفتاری سے جو گاڑیاں جا رہی ہیں، ایک جانور ایک یہاں سے وہاں تک جاتا ہے، دیکھ دکھا کر کے جاتا ہے، اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے نکلتا ہے. وہ اتنا الہام کس نے کیا اس کو؟ کہاں سے آئی وہ قوت اس کے اندر؟ کون رہنمائی کیا اس کے؟ اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کے لیے کافی ہے خصوصیت کے ساتھ جو اللہ پر توکل کرتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام کئی جگہوں پر استعمال ہوا ہے، کئی جگہوں پر ذکر ہوا ہے، لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ جن آیتوں میں اللہ تعالیٰ کا اس نام کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے، اس آیت میں کیا پیغام ہے، کیا معنی ہے، بات کیا ہے، اور اس بات کے اختتام میں اللہ رب العالمین اسی نام کا انتخاب فرمایا، تو پھر اس میں کیا مطابقت ہے؟ یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے سوچنے کے لیے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب میں بیان فرمایا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے ہوئے، الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینے کو آئے، تو میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بس اشارہ کر دے رہا ہوں آپ کو، پھر ورنہ موضوع ہم سے ہٹ جائیں گے، کہ جو زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ، جن کو اللہ کے رسول علیہ السلام نے منہ بولا بیٹا بنا لیے تھے، 5 ہجری کو وہ حکم آیا اور آپ نے یعنی وہ کہا کہ ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ، اللہ نے کہا کہ ان کو ان کے باپ کے نام کے ساتھ بلاؤ، وہ حقیقی معنوں میں آپ کے فرزند نہیں ہیں. یہ آسان کام نہیں تھا، اور معاشرے میں یہ چیز بہت رائج تھی، اور اللہ کے رسول سے ایسے کروایا گیا علیہ الصلاۃ والسلام. آپ علیہ الصلاۃ والسلام بحیثیت انسان فطری طور پر خوف زدہ تھے، دل میں ایک جھجک سی تھی آپ کے اندر، خوف تھا ایک فطری طور پر، اور وہ کوئی معیوب چیز نہیں ہے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو جب اللہ نے نبی بنایا، تو کہا کہ اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى، اپنا ڈر محسوس کیا انہوں نے کہ اللہ مجھے ڈر لگ رہا ہے فرعون کے پاس جانے کے لیے. یہ آسان بات نہیں ہے، قصہ سنانے کی حد تک بہت دلچسپ ہے، لیکن خود کو کھڑا کر کے سوچیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں جو عصا تھی، اس کو جب ڈالنے کے لیے کہا، جب وہ ڈالے، اس سے بھی ڈر گئے تھے موسیٰ علیہ السلام فطری طور پر. ایسے نہیں کہ اتنے بہادر انسان ہیں اور سامنے سے ڈر گئے، نہیں، فطری طور پر خوف پیدا ہوتا ہے، اور وہ کوئی عیب نہیں ہے. تو مجھے یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ کے رسول کا بھی ایسا تھا معاملہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے آپ کے دل کو مضبوط کیا، اور آپ نے ایسے ہی کیا جو اللہ رب العالمین نے آپ سے کہا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے مزید قوت پہنچانے کے لیے کہا کہ پچھلے جو انبیاء تھے نا، الذین یبلغون رسالات اللہ، جو لوگ اللہ کے پیغام کو پہنچاتے ہیں، یعنی آپ کن میں سے ہیں؟ آپ تو رسولوں میں سے ہیں نا، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ کے نبی اللہ کے رسول کیسے ہوتے ہیں؟ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، اور جو ان کے نقشے قدم پر چلتے ہیں، گویا کہ ان کو بھی یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ وہ صرف اللہ سے ڈریں. اللہ کا حکم آئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈریں، لوگوں سے نہ ڈریں. وکفا باللہ حسیبا، یہ دیکھیے، وکفا باللہ حسیبا، بطور حسیب اللہ کافی ہے. اس کا ہم ترجمہ کر کے سکیڑ نہیں سکتے، اس کے اندر سارے معنی آ جاتے ہیں. بحیثیت نگران اللہ آپ کے لیے کافی ہے، بحیثیت حساب کتاب لینے کے ان کے بھی، آپ کے بھی اللہ کافی ہے. آپ کا حساب کتاب اللہ لے گا آپ سے، وہ تھوڑی نہ لیں گے. اور وہ اگر آپ کی بات نہیں مانتے ہیں، آپ کے ساتھ کچھ کر گزرتے ہیں، تو ان کا حساب کتاب بھی اللہ لے گا، اللہ کافی ہے ان کے آپ کے لیے. اور بطور سزا اور جزا دینے کے اعتبار سے بھی اللہ کافی ہے، جس کو کیا سزا دینا چاہیے، کس کو کیا جزا دینی چاہیے. بطور نگران بھی آپ ڈر رہے کیوں ہیں؟ اللہ حسیب ہے آپ کا. وکفا باللہ حسیبا، اللہ اکبر. ایک اور جگہ ہے سورۃ النساء میں، اللہ رب العالمین نے فرمایا، وابتلوا الیتاما حتى اذا بلغوا النکاح فان آنستم منهم رشدا فادفعوا الیہم اموالهم ولا تاکلوها اسرافا وبدارا ان یسرفوا ومن کان غنیا فلیستعفف
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. یہ سورت النساء کے بالکل آغاز میں اللہ نے فرمایا کہ یتیموں کا جو مال ہے نا ان مال کو بہت حفاظت سے رکھو اور اس کو پروان چڑھاؤ, اور جب یہ بڑے ہو جائیں یتیم بالے ہو جائیں اور ان کے اندر دیکھو دیکھتے ہو تم کہ ان کے اندر شعور ہے, حسن تدبیر ہے, قوت ہے, مال کو سنبھال سکتے ہیں, اپنا مال واپس لے سکتے ہیں, تب ان کا مال ان کے سپرد کر دو. ان کے مال کے اندر بڑھوتری لانے کی کوشش کرو. ان کے بڑے ہونے سے پہلے پہلے ہی فضول چیزوں میں خرچ کر کے ان کے مال کو تباہ اور ختم نہ کر دو. ہاں تم ان کے مال کی نگرانی کر رہے ہو تو عند ضرورت ضرورت کے حد تک کچھ اپنے لیے استعمال کر سکتے ہو, اور جب وہ بڑے ہو جائیں ان کا جب مال ان کو دیتے ہو تو کسی کو شاہد بھی بنا لو, گواہ بنا لو. وکفا باللہ حسیبا, حقیقت میں نگران تو اللہ ہی ہے, حقیقت میں حساب کتاب لینے والا تو اللہ ہی ہے. تم نے اس مال میں کیا کیا, کیا نہیں کیا, کتنا لیا کتنا نہیں لیا, وہ تو اللہ کافی ہے اس کے لیے. اللہ نگرانی کر رہا ہے اس کی, اور اللہ حساب کتاب لینے کے لیے کافی ہے, اور اللہ تعالیٰ سزا و جزا کے لیے کافی ہے. آیتوں کا انتخاب دیکھیں, اللہ اکبر, آیت کے اختتام میں اس نام کا انتخاب. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النساء میں ایک اور مقام پر فرمایا بالکل وسط میں, وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. جب تم کو کوئی سلام کرتے ہیں تو آپ سلام کا جواب اس سے احسن طریقے سے دو. حدیث میں اس کی تفصیلات میں آتی ہیں, صحیح مسلم میں, سنن ابی داؤد وغیرہ میں, بسند صحیح سنن ابی داؤد میں جو ہیں. آپ کو کوئی السلام علیکم کہتے ہیں تو آپ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہو. کوئی آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہیں تو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہو. کوئی آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں تو اس میں اضافہ نہیں کریں گے, اتنا ہی جواب دیں گے. یعنی ایک بہتر طریقہ اپنایا گیا, آپ اعلیٰ درجہ کا کردار اپنائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کیا کر رہے ہیں, انہوں نے کیا کیا ہے, سب کے عمل کی نگرانی کر رہا ہے اور سب کا حساب کتاب لے گا رب العالمین. آپ ایک جملہ زائد کہہ دیں گے تو آپ کے لیے کیا کچھ ہوگا, آپ کا حساب کتاب تو اللہ لے گا نا. وہ آپ کو آپ کا بدلہ دے گا, آپ کو وہ آپ کو آپ کی جزا دے گا, آپ کو وہ آپ کے ہر عمل کی نگرانی کر رہا ہے. تو دیکھیں کتنی بڑی بات ہے, اتنا حوصلہ ملتا ہے ان آیتوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس عظیم نام سے. تو بحیثیت ہم ایک مسلمان اللہ پر جتنا توکل کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی کے قدر ہماری اتنی مدد کرے گا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانفال میں بیان فرمایا وَإِن يَخْدَعُوكَ, اگر وَإِن يُرِيدُ أَن يَخْدَعُوكَ, اگر یہ کفار آپ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں آپ صلح کیجئے, آپ آگے بڑھ کر صلح کریں, اور وہ بھی آ کر کے صلح کرتے ہیں تو آپ بھی صلح ضرور کر لیجئے ان سے. لیکن صلح کے نام پر وہ اگر آپ کو دھوکہ دیتے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کے لیے کافی ہے. الذی ایتک بنصرہ وبالمؤمنین, جس نے تمہاری اور مومنین کی مدد کی, قوت پہنچائی, تائید کی, حسبک اللہ, اللہ آپ کے لیے کافی ہے. یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین, اس کی ایک آیت کے بعد اللہ نے کہا سورۃ الانفال ہی میں, اے نبی آپ کے لیے اور سارے مومنین کے لیے اللہ تعالیٰ نگرانی کے طور پر کافی ہے, حساب کتاب کے لیے کافی ہے. ان آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی قوت پہنچائی ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان مومنین کی خاص تعریف فرمائی ہے جو مشکل سے مشکل وقت میں بھی بہت ہی عظیم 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 دل رکھتے ہیں, اپنے اندر بہت بڑا دل رکھتے ہیں اور اعلیٰ درجے کا حسن ظن رکھتے ہیں رب العالمین پر. کہتے ہیں کہ حسبنا اللہ, اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ آل عمران میں, الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل, وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. جانتے ہیں صحابہ نے کب کہی یہ بات؟ احسنتم, احد کے موقع پر. لیکن کس موقع پر, وہ ذرا غور کیجیے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کی ایک بڑی تعداد کو لے کر کے آج جو مسجد نبوی ہے نا, باب ملک فہد سے نکلتے ہیں,
निकल के सामने से जाते हैं इशारे सितीन से होते हुए, अब मैं बता रहा हूँ आपको, इसी सीधे जब निकलते जाएंगे तो आपको उहद की पहाड़ी नजर आएगी, उसी रास्ते से होते हुए गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ ही फासले पर गए थे कि अब्दुल्ला बिन उबई इब्न अबी सलूल रईसुल मुनाफिकीन 300 लोगों को लेकर निकल गया, हिम्मत तोड़ने के लिए, सहाबा की हिम्मतें पस्त करने के लिए। सहाबा गए, आप अलैहिस्सलाम ने बेहतरीन अंदाज में तरतीब दी, सहाबा के एक जमात को जो है उहद में यहाँ वहाँ आपने तरतीब दी, कुछ सहाबा को पहाड़ी पर भी खड़ा किया आपने, 50 सहाबा को। मुझे उस तफसील में नहीं जाना है, मुझे असल मौजू बताना है आपको। आप अलैहिस्सलाम ने जिस तरतीब के साथ फौज को खड़ा किया आपने, वो इस कदर अजीम जौहर था जंग कर अल्लाह के रसूल के अंदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बड़ी तादाद के सामने, मतलब यानी यूं ही जीत आ गई आपकी, आसानी से जीत पाए। लेकिन बहैसियत बशर जरा सी चूक जो हुई थी सहाबा से, कुछ सहाबा से, तो पूरा काया पलट गया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की एक बड़ी तादाद को काफ़ी नुकसान पहुंचा, सब पहाड़ पर चढ़ गए थे जान के तहफ्फुज़ के लिए, नीचे कुफार खड़े हैं, अल्लाह के रसूल और सहाबा पहाड़ पर हैं, ये जो कुफार हैं चाहते तो अपनी पूरी फौज को लेकर के मदीने के अंदर दाखिल हो सकते थे, फिर मदीने के अंदर के लोगों को भी तबाह कर सकते थे। बहरहाल मुकद्दर यह था कि लोग वापस चले गए। अब आप अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा, थकान है आपको, कमजोर हैं, थकान से चूर चूर हैं, ज़हनी थकावट, जिस्मानी थकावट, भूख प्यास, इन सब के बावजूद सहाबा ने 70 सहाबा को वहां पर तदफीन की उनकी, आसान काम नहीं था। फिर जो है इतनी कमजोरी के हालत में मदीने के अंदर दाखिल हो रहे थे, एक हद तक दाखिल हो चुके थे, उस दौर के मदीने की मैं बात कर रहा हूं, अचानक खबरें फैली कि कुफार दोबारा हमला कर रहे हैं। पूरी रात सहाबा और अल्लाह के रसूल वहीं पर रहे, मदीने के अंदर नहीं गए मुकाबला करने के लिए। कहा कि अल्लज़ीन क़ाल लहुमुन नास इन्ना नास क़द जमअू लकुम फख़शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना, लोगों ने कहा कि जो है तुम्हारे खिलाफ वो फिर दोबारा जमा हो रहे हैं। कहा कि हस्बुनल्लाह, हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है, ईमान बढ़ गया उनका। वो नेमल वकील, बतौर वकील अल्लाह ताला बेहतरीन कारसाज है हमारे लिए, बेहतरीन मुहाफिज है हमारा, हमारी मदद के एतबार से बेहतरीन मददगार है। हस्बुनल्लाह, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है। ये वाकया कहते हुए वल्लाह कलीजा मुँह को आ रहा है, नहीं मतलब कपकपी तारी हो रही है, आसान काम नहीं है। तो ये अल्लाह सुबहान व तआला ने इनके इस जुमले को कुरान मजीद में बतौर आयत नाजिल फरमाई, क़यामत तक पढ़ी जाएगी आयत। ये किरदार है सहाबा का, अल्लाह अकबर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी जब आग में डाला गया तो आपने यही कहा हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, ये मामूली बात नहीं है। यहाँ मैं और आप बैठ के ये जुमले रटें, कहें, पढ़ें, वो दम नहीं है उसमें। किसी तरह की भी हालात आए, अल्लाह हमें सबात कदमी अता फरमाए और हम कहें कि हस्बुनल्लाह, ये बहुत बड़ी बात है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह तलाक में, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बु, जो अल्लाह पर तवक्कुल करता है अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। ये बहुत बड़ी बात है। बहरहाल बहैसियत हम एक मुसलमान हर मामले में चौकन्ना रहें, किसी की तारीफ में, किसी के बारे में कुछ भी कहते हों, हम अपनी निगरानी खुद करें, कड़ी निगरानी करें कि हम क्या कह रहे हैं, हम किसके बारे में कह रहे हैं। क्योंकि अल्लाह सुबहान व तआला हसीब है, हम क्या कर रहे हैं, हम क्या नहीं कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा हिसाब किताब लेने वाला है, हमारी निगरानी करने वाला है। हत्ता कि हम किसी के बारे में जो कहते हैं ना, ये ऐसे हैं, वो भी बहुत बड़ी बात है। एक हदीस आती है सही है इनकी, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी में किताबुल अदब और सही मुस्लिम में किताबुल ज़ुहदी वर्रक़ाइक़। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं आप अलैहिस्सलाम के पास अस्ना रजुलुन अला रजुलिन इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स ने एक शख्स की तारीफ़ की रसूलुल्लाह के सामने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया कि वही लख वही हक,
قطعت عنق اخيك, عنق اخي قطعت عنق اخيك, ارے تمہاری بربادی ہے, تم نے تو تمہارے بھائی کی گردن ہی اڑا دی. یعنی جس طرح سے تم نے تمہاری بھائی کو جو قتل کرتے ہیں نا, گردن اڑا دیتے ہیں نا, استعارہ ہے یہ. یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہ جس طرح سے تم اپنے ایک بھائی کو قتل کر دیتے ہو, گردن اڑا دیتے ہو, تم نے تو اس کے سامنے اس کے منہ پر تعریف کر کے گویا کہ اس کے اندر غرور پیدا کرا رہے ہیں, عجب عجب پیدا کرا رہے ہیں. اور پھر خود کو وہ اچھا سمجھنے لگے گا, خود کو بڑا سمجھنے لگے گا, اور پھر اس کی دنیا اور آخرت ہلا کر دے رہے ہیں آپ. بہرحال ایسے احادیث بھی بکثرت ملتے ہیں جس میں منہ پر تعریف کی جا سکتی ہے, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے, لیکن شروط ہیں اس کے شروط ہیں, اور کبھی کبھار تو ضرورت بن جاتی ہے, لازمی چیز ہو جاتی ہے, وہ ایک الگ موضوع ہے. لیکن اللہ کے رسول نے جو اس حدیث مبارکہ میں بیان فرمائے, کہا صلی اللہ علیہ وسلم, فَإِن كَانَ مِنْكُمْ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَادِحًا لَا مُحَالَ, اگر تم میں کا کوئی شخص کسی کی تعریف کرنا ہی چاہتا ہے تو کس انداز میں تعریف کرے کہ وہ بس اتنی بات کہہ دے کہ احسبہ فلانن, فلان کے بارے میں جو باتیں کہہ رہا ہوں نا, میرا ایسا گمان ہے, میرے علم کے مطابق ایسی باتیں ہیں. وَلَا أُزَكِّي عَلَى اللَّهِ أَحَدًا, اللہ تعالیٰ کے علاوہ میں کسی کی پاکی نہیں بیان کرتا, لیکن میں میرے بھائی کے بارے میں جو باتیں کہہ رہا ہوں نا, بس میرے اپنے علم کے مطابق, واللہ حسیب, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی اصل میں حسیب ہے, اللہ ہی نگران ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی حساب کتاب لینے والا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ وہ کون ہے, کیا ہے, سب کچھ اندرون کیا ہے, ظاہر کیا ہے, تو اللہ کو معلوم, اللہ حسیب ہے. احسبہ فلانن, میں تو فلاں کو ایسے جانتا ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ اگر ایسا جانتے ہیں تو اس انداز میں گفتگو کرے. اسی لیے اہل علم جب بھی کسی کے بارے میں کہتے ہیں تو تعریف ضرور کرتے ہیں, لیکن یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ احسبہ فلانن ولا ازکی علی اللہ احدا, میرے علم کے مطابق میں نے جو سوچا, جو میں نے جانا, میں نے کہہ دیا ہے, ورنہ میں اللہ کے علاوہ کسی کی پاکی نہیں بیان کرتا ہوں. واللہ حسیب, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ان کے اعمال کا حساب کتاب لینے والا ہے. ہم تو بس جو جانے ہیں وہ ضرورت کے حد تک ہم نے بتائے ہیں, ایسے ہی اہل علم کہتے ہیں. اسی لیے ایک حدیث مبارکہ آتی ہے, ایک اثر آتا ہے, اثر ہے عمر بن خطاب کا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الصحیح کی کتاب الشہادات میں یہ اثر لے کر کے آئے ہیں. عبداللہ ابن عتبہ کبار تابعین میں سے ہیں رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ کہا لوگوں سے, جب وہ اپنے عہد خلافت میں, جب وہ عہد خلافت, ان کا جو عہد خلافت تھا, انہوں نے لوگوں سے کہا کہ ان ناسا كانوا يؤخذون بالوحی فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگوں کا مؤاخذہ ہوتا تھا, لوگوں کی پکڑ ہوتی تھی وحی کی روشنی میں. یعنی کس نے کیا کہا, کوئی کہہ دیتا تھا کہ جو ہے اللہ کے رسول کے بارے میں کچھ کہہ دیتے تھے, اسلام کے بارے میں کچھ کہہ دیتے تھے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی کے ذریعے سے بتا دیا جاتا تھا, دیکھو اس نے اسے کہا ہے. کوئی صحابی آ کے کہتے کہ اے اللہ کے رسول, انہوں نے ایسے کہا ہے, زید بن ارقم نے عبداللہ بن ابی ابن ابی سلول کے بارے میں آ کے کہا تھا, سورۃ المنافقون میں دیکھیا, جو انکار کر دیا اس نے, آیت نازل ہوگی, صحابی صحیح کہا ہے صحابی نے, اور اس نے واقعی نے اسے کہا ہے, سبحان اللہ. تو عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ان ناسا كانوا يؤخذون بالوحی فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگوں کا مواخذہ ہوتا تھا, پکڑ ہوتی تھی, گرفت ہوتی تھی وحی کی روشنی میں. وَإِنَّ الْوَحْيَ قَدْ انْقَطَعَ, وحی تو آج منقطع ہو چکی ہے, وحی تو ختم ہو چکی ہے, وحی تو نہیں آنے والی ہے. اب ہمارا معاملہ کیا ہوگا؟ کہا کہ فَمَنْ أَظْهَرَ لَنَا خَيْرًا, جو جس کی زندگی, جس کا کردار ہمارے سامنے بہتر نظر آئے گا, امین نہ ہو, ہم اس کو معمون سمجھیں گے, ہم اسے نیک سمجھیں گے, ہم اسے اچھا سمجھیں گے, وہ قرب نہ ہو, ہم اسے اپنا قریبی بنا لیں گے, اس کے اندرون کیا ہے, ہرگز بھی نہیں, ہم اس کے اندرون کو چھوڑ دیں گے, اس کے جو اندرون ہیں اس کو چھوڑ دیں گے ہم. واللہ یحاسبہ فی سریرتہ,
उसका अंदरून क्या है उसका हिसाब किताब अल्लाह लेगा, हम नहीं, हम सिर्फ जाहिर पर फैसला करके अपने करीब करेंगे उसको। वमन अज़हर लना सुअन, और जिसकी जिंदगी में हमें बदबख्ती नजर आएगी, बुराई नजर आएगी, गलतियां नजर आएंगी, तो हम लम नमन हो, हम उसको कभी मामून नहीं समझेंगे, उसे नेक नहीं समझेंगे, अमीन नहीं समझेंगे, उसको एतबार नहीं करेंगे, उसको उसके हम तस्दीक नहीं करेंगे, वलम नुसद्दिक हो, उसकी कभी तस्दीक नहीं करेंगे, वो आके गवाही देगा, बात कहेगा, हम लेंगे ही नहीं बात, उसको उसकी बात को लेंगे ही नहीं हम, भले ही वो आकर के ये कहने लगे कि नहीं नहीं मेरा अंदरून तो बहुत अच्छा है, कहा कि हरगिज नहीं, सुभान अल्लाह, अगर वो आके कहता है कि मेरा अंदरून बहुत अच्छा है तो हरगिज हम नहीं कहेंगे, जो जाहिर में है वो कितनी बड़ी बात, देखिए कि वल्लाहु युहासिबुहु फी सिरीरतिही, उसका उसका अंदरून क्या है वो तो अल्लाह उसका हिसाब किताब लेगा, हम खोज में नहीं रहेंगे उसकी। इमाम बुखारी रहमाहुल्लाह इस असर को लाकर के बताना चाहते हैं कि जब कज़ा का मामला हो, किसी की गवाही का मामला हो, आप जाहिर पर फैसला करें। एक मुसलमान का आदिल होना एक मुसलमान होने से ज़ायद एक सिफत है, वो एक आगे की सिफत है। बहरहाल अल्लाह सुबहानहु तआला का जो नाम है अल हसीब, उसको पढ़ते हैं तो हमारे अंदर तकवा पैदा होना चाहिए, एतबार पैदा होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे लिए काफ़ी है और वही काफ़ी है हमारे लिए, और गैर मामूली भरोसा होना चाहिए रब्बुल आलमीन पर, और अल्लाह सुबहान व तआला की ताकत देखिए कि कल क़यामत के दिन कितने लोग होंगे, या अल्लाह कितने लोग होंगे, सुबहान अल्लाह अज़ीम, अल्लाह ताला सबका हिसाब किताब लेगा, सबकी ज़िंदगी अल्लाह के सामने होंगी। सूरह अल अंबिया में अल्लाह ताला ने कहा وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ। कल क़यामत के दिन जो है मवाजीन मीज़ान रखे जाएंगे और फिर रत्ती बराबर भी किसी पर जुल्म नहीं होगा और हिसाब किताब लेने के लिए हम काफ़ी हैं। एक एक इंसान की ज़िंदगी अपने आप से रख के देखे कि मेरी इतनी उम्र है तो मेरे कितने आमाल होंगे और ऐसे कितने करोड़ों लोग अरबों लोग होंगे आए गए होंगे आने वाले होंगे, सबके हिसाब किताब इंसानों के जिन्नों के जानवरों के सबके, या अल्लाह पल पल रब्बुल आलमीन के सामने हिसाब किताब है, या अल्लाह। इतनी सफाई के साथ होगा कि अल्लाह ताला तो बंदे बंदे का आमाल बंदे के आमाल उसके हाथ में दे देंगे। इक़रा किताबक कफ़ा बिनफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा, तुम्हारे आमाल क्या हैं तुम खुद अपना हिसाब ले लो, चलो तुम्हारे सामने है देख लो, अल्लाह अकबर। और हिसाब भी करोड़ों करोड़ों अरबों लोग होंगे तो क्या बहुत वक्त लग जाएगा अल्लाह के लिए? नहीं। अल्लाह ताला ने सूरह अल अनाम में कहा ثم ردوا الى الله مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاسبين, बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है वो, यूं ऐसे ही ले लेगा हिसाब सबका रब्बुल आलमीन, अल्लाह अकबर। तो अल्लाह सुबहान व तआला का एक अजीम नाम है, इससे एक मुसलमान के अंदर क़ुव्वत पैदा होनी चाहिए, अल्लाह ताला से हुस्न ज़न पैदा होना चाहिए, अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए, तवक्कुल होना चाहिए, और जो है रोज़े क़यामत से मुतालिक ईमान मजबूत हो जाना चाहिए, और हम कहें कि हसबुनल्लाहु निअमल वकील, ये हमारी ज़ुबान से हमारे अंदरून से ये जुमले निकले जो अल्लाह से ताल्लुक पर दलालत करते हों। अल्लाह ताला इसी अकीदे पर, इसी मोहब्बत पर, और इसी जो लगाव है अल्लाह ताला से, तो जो ताल्लुक़ है अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला इसी पर हमें कायम रखें, और इसी पर हमारी मौत आए। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।